अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नवाज़ शरीफ की तकरीर सुनाने जा रहे हैं कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि वो उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो खुद फरेबी का शिकार थे। मसनूई तौर पर खुशी ज़ाहिर करने की कोशिश कर रहे थे कि जैसे उन्होंने बहुत बड़ा तीर मारा है। उनका कहना था कि मुस्लिम लीग नून इन इंतखाबात में सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी है। तकरीर उस वक्त की उन्होंने, ये मैं आपको बताता चलूं कि जब नवाज लीग सिर्फ 60 नशिस्तों पर आगे थी, 60 हलकों में वो आगे थी और कुल जो वोटिंग हुई है वो 266 सीटों पर थी, 266 सीटों पर। सिर्फ 60 सीटों पर वो आगे थी, अभी मुकम्मल रिजल्ट भी नहीं आए थे। गो इंतखाबात को ख़त्म हुए हुए, पोलिंग टाइम को ख़त्म हुए हुए 24 घंटे के करीब हो गए थे। अब इस पे उन्होंने अपना दावा कर दिया कि ये हम सबसे बड़ी जमात हैं और हम ये इलेक्शन जीते हैं। इस पर एक शेर याद आ रहा है मुझे कि नेरंगिए सियासत दौरान तो देखिए, नेरंगिए सियासत दौरान तो देखिए, मंजिल उन्हें मिली जो शरीके सफ़र न थे। हमें उनका मज़ीद कहना था कि हमें मैंडेट मिला है, दूसरी जमातें आएँ और हमारे साथ मिलकर हुकूमत बनाएं। यानी वो खुद को सबसे बड़ा स्टेक होल्डर कंसीडर कर रहे हैं। लॉयंस शेयर वो खुद लेना चाह रहे हैं कि बाकिया जमातें आएँ, हमारे साथ मिलकर हुकूमत बनाएं। हम पाकिस्तान को इस गर्दाब से, इस भंवर से निकालेंगे। हम इस बात के मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि बार बार इस मुल्क में इंतखाबात करवाएं। ये उन्होंने जुमला क्यों कहा? ये उन्होंने इसलिए कहा कि उन्हें पता है कि उन्होंने जितनी वसी पैमाने पर धांधली की है, अब तहरीक इंसाफ इन्हें नहीं छोड़ेगी। तहरीक इंसाफ अपना हक ले कर रहेगी, क्योंकि इन्होंने 40 से 50 सीटों के दरमियान धांधली की है, जहां पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की लीड 50,000 से ज़्यादा थी। बल्कि एन 128 राजा सलमान की सीट पर तो उनके मुताबिक 80,000 से 1 लाख की लीड थी। अब इसलिए वो इस बात का कह रहे हैं कि बार बार इंतखाबात करवाने के मुताबिल नहीं हो सकते। उनका मजीद कहना था कि मुल्क की इस्तेहकाम के लिए 10 साल चाहिए। ये 35 साल इनको पहले दिए हैं पाकिस्तानी अवाम ने, अब ये मजीद 10 साल मांग रहे हैं। सुहेल वड़ाइच ने अपने कॉलम में गुज़श्ता दिन लिखा था कि 10 साल चाहिए इस मुल्क को सही करने के लिए। उनका मज़ीद कहना था कि मैं लड़ाई नहीं चाहता जो हमसे लड़ना चाहते हैं। उनका मज़ीद कहना था कि हम MQM, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप और नून लीग, इसके अलावा छोटी छोटी जमातें और भी हमारे साथ होंगी हुकूमत में। सियासत इबादत समझ कर करें और अवामी मसाइल के हल के लिए मिल कर काम करें। अब ऐसी नसीहतें कर रहे हैं वो, और फिर मुल्क को लूट कर निकल जाते हैं, मुल्क की मईशत को तबाह करके, महंगाई करके, बेरोज़गारी करके ये फिर यहाँ से फरार हो जाते हैं लंदन में। तो अब ये दर्स दे रहे हैं अवाम को, जैसे अवाम इन्हें जानती नहीं है। इनकी तो वही बात है कि सुबह को पी शाम को तौबा कर ली, सुबह को पी शाम को तौबा कर ली, रिंद के रिंद रहे हाथ से जन्नत न गई। मियाँ साहब का वही हाल है कि जैसा एक फरेबी, चोर, डकैत, स्मगलर, करप्ट इंसान हो और वो जब अपना नया घर बनवाए तो उस पर वो लिखे कि हाजा मिन फजल रब्बी, ये सब अल्लाह के फजल से मुमकिन हुआ है। मोहम्मद ज़ुबैर साहब जो नवाज शरीफ के तर्जुमान रहे हैं, उनका कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बरतरी हासिल कर ली है। अब मुस्लिम लीग नून के पास हुकूमत करने का कोई अखलाकी जवाज़ नहीं रहता। ये खुद इन्हीं की पार्टी के लीडर हैं और उनका कहना है कि ऐसा नवाज शरीफ को या नून लीग को नहीं करना चाहिए। तलत हुसैन एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने क्या कहा, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सख्त तरीन नाकिद रहे हैं। उनका कहना था
کہ نواز شریف کی وکٹری اسپیچ بہت بھونڈا عمل ہے. انہوں نے اس کو آکورڈ کہا ہے. انہوں نے کہا کہ انہیں یہ تقریر نہیں کرنی چاہیے تھی. ایک اور صحافی ہیں منصور علی خان، وہ بھی تحریک انصاف کے سخت ناقد ہیں، اور ان کا کیا کہنا تھا ان انتخابات پر، یہ ذرا سن لیجئے. مجھے ذرا کھل کے بات کرنے دیجیے گا. صبح سے جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں، جو ہم نے یہ نظام دیکھا، یہ میں فارم 47 جو نواز شریف صاحب کا NA-130 کا یہ فارم ہے، جیسے ایک 5 سال کے بچے کے ہاتھ میں آپ کریون دے دیں اور اس کو کمرے میں بند کر دیں نا، اور 1 گھنٹے کے بعد آئیں تو پنجابی میں یہ کہتے ہیں کھچ بچولے پائے ہیں. تو یہ صورتحال ہے 47 کی. یہ ایکچولی آپ کے لیٹ می سے دس، یہ آپ کے انتخابی سسٹم کے اوپر نا ایک تماچا ہے، اس سے کم نہیں ہے. شرم آتی ہے اس فارم کو دیکھتے ہوئے کہ کوئی ذی شعور آدمی جو پڑھا لکھا آدمی ہوگا نا، جب وہ اس فارم کو دیکھے گا تو وہ کہے گا میں اس نظام کا حصہ ہوں. آپ اس لیے مجھے کہتے ہیں کہ میں جمہوریت میں آ کے ووٹ ڈالوں. آپ صرف ایک 4 سال کے بچے کو جس کو تھوڑی سی میتھس آتی ہوگی نا، وہ بھی کیلکولیٹ کرے گا تو وہ کہے گا یہ کیا ہے، کیا یہ مطلب میں یہ بیسکلی یہ وہ حلقہ ہے جہاں پہ میں خود پیدا ہوا. NA-130 میں پیدا ہوا، میں نے اپنا بچپن سارا وہاں پہ گزارا. پاکستان کا سب سے بڑے پروٹیسٹ جو ہیں لاہور میں جو ہوتے ہیں وہ اس حلقے میں ہوتے ہیں، مال روڈ کے اوپر. مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ جماعت اسلامی جو وہاں پہ بڑے بڑے جلسے کرتی رہی، ریلیاں نکالتی رہی، احتجاج کرتی رہی، وہ اس حلقے کے 6,08,000 افراد میں سے کسی ایک کو کنونس نہیں کر سکی کہ تم مجھے ووٹ دو. دوسری بات یہ کہ آپ نے جو اس کے بعد یہ جو مہر بانو قریشی 16,500 ووٹ ریجیکٹ ہو گئے. ملتان کے اندر مطلب وہاں کے لوگوں کو اتنی سینس نہیں ہے کہ انہوں نے ووٹ کس طرح ڈالنا. 16,500 ووٹ یہاں پہ اسی لاہور کے اندر اب اسی کے مطابق جو ہے 650 ووٹ ہے جو ریجیکٹ ہوا ہے. لاہور کے لوگوں کو اتنا شعور ہے کہ 650. اور بائی دا وے لاسٹ ٹائم اسی حلقے کے اندر جو ہے 2,500 ووٹ ریجیکٹ ہوا. یہ اسکرین پہ چل بھی رہا ہے فارم، ٹھیک ہے. اب آپ یہ جسٹ لک ایٹ دا نمبرز. مطلب جماعت اسلامی، جمیعت علماء اسلام فے، ان میں سے کسی کے پاس ان کے تائید کنندہ یہ رزلٹ کیا فارم 47 کم لگ رہا ہے، یہ بیلنس شیٹ زیادہ لگ رہی ہے. تائید کنندہ نے جا کے ووٹ نہیں دیا. جس نے اس امیدوار کو سجیسٹ کیا ہوا ہے، جو اس کو سپورٹ کرنے والا ہے، اس نے بھی اس کو جا کے ووٹ نہیں دیا. اس کے گھر والوں نے اس کو ووٹ نہیں دیا، اس کو اس قابل نہیں سمجھا کہ اس کو ووٹ دیا جائے. خدا کے لیے اس عوام کے ساتھ ایسا مذاق مت کیجیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک جماعت یا دوسری جماعت کون جیت رہی تھی، لیکن یہ بیسیکلی مجھے کہنے دیجیے کہ یہ اس طرح نواز شریف کی شرمندگی بچانے کے لیے آپ نے یہ فارم نکالا، کیونکہ مانسیرا سے بھی وہ ہار گئے تھے. یہ ان کی آبائی سیٹ تھی جہاں سے وہ ہارے. 1985 سے الیکشن لڑ رہے تھے. ہم نے ہماری ٹرانسمیشن میں مزمل صاحب نے یہ فرمایا کہ اتنے پرانے وہ یہاں سے الیکشن لڑتے ہیں، اس سے بڑی شرمندگی کوئی تھی. میں آج آپ کو یہ بھی بات بتا دوں، اور اگر کسی کو ریکارڈ چاہیے ہوگا تو میں دینے کے لیے تیار ہوں. نون لیگ کے الیکشن جہاں پہ کمپائل ہو رہے تھے، وہاں سے میرے ساتھ ایک شخص رابطے میں تھا، اور اس نے مجھے بات کی نون لیگ کا جھاڑو پھر چکا ہے. اس نے خود اپنے منہ سے کہا کہ ہمارا ستیہ ناش ہو گیا. اس نے کہا میں نے خود مریم نواز شریف، یہ میرے سامنے بیٹھے ہوئے سب کے منہ اترے میں نیچے. اور آج صبح جب آپ اٹھ کے دیکھتے تو آپ جا کے وہاں کو یہ بتا رہے ہیں کہ جناب نون لیگ جو ہے سنگل لارجسٹ پارٹی ان کے سامنے آ رہی. خدا کے لیے انہی کے صحافی ہیں جو ان کے حمایتی ہیں. اس کے بعد میں آپ کو اگلی خبر دیتا چلوں. NA-248 کراچی سے خالد مقبول صدیقی کی کامیابی کو چیلنج کر دیا ہے ان کے مخالف امیدوار ارسلان خالد نے، جو تحریک انصاف کے حمایت یافتہ تھے. انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کراچی میں خالد مقبول صدیقی کی کامیابی کو چیلنج کر دیا ہے. اور اگلی خبر ہے کہ شمالی وزیرستان میں فائرنگ سے سابق رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ زخمی ہو گئے. محسن داوڑ انتخابی نتائج میں تاخیر پر احتجاج کر رہے تھے. یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.